साम्राज्य का पहाड़ है, एक तरफ गांधी साम्राज्य का पहाड़ है, लेकिन जब अल्लाह का वली, अल्लाह का बंदा जब अल्लाह की बारगाह में ये दुआ करता है कि इलाहुल आलमीन इस खित्ते के मुसलमानों को एक तजुर्बागाह बना दे, आज दीन के आजा के लिए एक तजुर्बागाह की जरूरत है, तो हजरत सालेह की ऊँटनी एक पहाड़ को निकली थी, एक पहाड़ को चीर के निकली थी। यहाँ दो पहाड़ हैं, पाकिस्तान ये फरंगी साम्राज्य के पहाड़ को और गांधी साम्राज्य के पहाड़ को, दो पहाड़ों को चीर के अल्लाह ताला ने ये हमें अता कर दिया। गोया ये पाकिस्तान ये हजरत सालेह की ऊँटनी है। और आप देखें कि हमने जुल्म वही किया जो कौमे समूद ने अपनी ऊँटनी के साथ किया था, वो कौमे पाकिस्तान ने अपनी ऊँटनी के साथ किया है। उन्होंने उसकी टांगे काट दी, हमने इसका एक हिस्सा काट दिया, उन्होंने उसको खत्म कर दिया, उन्होंने उसको कत्ल कर दिया, हम इसको कत्ल करने के दरपे हैं। और इसकी कत्ल कैसे हो सकता है, इसका कत्ल आज कैसे हो रहा है? आप देखेंगे एक सल्तनत इस्लामी, एक इस्लामी मुल्क को क्या चाहिए होता है, और पाकिस्तान को आप देखें, पाकिस्तान को क्या चाहिए, पाकिस्तान किस बुनियाद पे बनता है? दुनिया के अंदर पहली इस्लामी नजरियाती मुमलिकत जो नजरिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बुनियाद पर माज़ वजूद में आती है, वो पहली इस्लामी नजरियाती मुमलिकत वो सल्तनत मदीना थी। और उसके बाद अगर कोई दूसरी इस्लामी नजरियाती मुमलिकत जो नजरिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बुनियाद पे बनी है, वो पाकिस्तान है। क्यों कि पाकिस्तान आपके बुजुर्गों ने और मेरे बुजुर्गों ने जब हासिल किया था तो पाकिस्तान का नारा क्या था? पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? इस नारे की बुनियाद पे ये मुल्क हासिल किया गया, इस दीन के नाम पे ये मुल्क हासिल किया गया। जिस तरह हजरत अल्लामा इकबाल कहते हैं, ई नुक्ता कुशाईदे असरारे निहानस। इधर आ, मैं तुझे एक नुक्ता बता दूं जो एक बहुत छुपे हुए राज को खोलता है। हजरत अल्लामा वो क्या नुक्ता है? फरमाया कि मुल्कस्त तने खाकी व दीन रूहे रवानस्त, कि जो मुल्क है, जो सल्तनत है, ये तेरे खाकी वजूद की मानद है। जिस तरह तेरा ये वजूद है, इसे जिंदा रहने के लिए इसे रूह की जरूरत है। रूह के बगैर तेरा बदन जिंदा नहीं रह सकता, रूह के बगैर तेरे बदन को दफन कर दिया जाएगा, रूह के बगैर तेरे बदन बदबू छोड़ जाएगा, रूह के बगैर तेरा बदन तापन फैलाएगा। इसलिए कहा कि मुल्कस्त तने खाकी, तेरा ये मुल्क जो है तेरा खाकी वजूद है, और तेरे इस मुल्क को जिंदगी के लिए रूह दरकार है। हजरत अल्लामा इस मुल्क की, इस सल्तनत की रूह क्या हो सकती है? कहा दीन रूह रवानस्त, इसकी रूह अल्लाह का दीन है। मुल्कस्त तने खाकी व दीन रूह रवानस्त, तन जिंदा व जान जिंदा जे रबते तनो जानस्त, के तन की बका रूह पे है, रूह की बका तन पे है। इन दोनों को एक दूसरे से निकाल दो, दोनों की शनाख्त खत्म हो जाती है। दीन को प्रैक्टिस होने के लिए एक सल्तनत की जरूरत है, सल्तनत को बाकी रहने के लिए एक दीन की जरूरत है। और वो दीन क्या है? वो दीन अल्लाह का ये दीन है, वो दीन नजरिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। इसलिए इकबाल पुकार लगाते हैं अपनी मिल्लत के नौजवानों को कि बाखर कहो सज्जादो शमशीरो सुना खेज अज ख्वाब गिरा ख्वाब गिरा ख्वाब गिरा खेज अज ख्वाब गिरा खेज, कि अब उठ, इस गहरी नींद से उठ, इस गहरी नींद से उठ, इस गहरी नींद से उठ, अज ख्वाब गिरा खेज, इस गहरी नींद से उठ।
کیوں کہ اب وہ وقت آ چکا ہے کہ جو بشارتیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی، آج ان بشارتوں کی تکمیل کا وقت ہے، آج ان بشارتوں کے مکمل ہونے کا وقت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ سلطنت عطا کر دی، اس نظریے کے اوپر، اس نعرے کے اوپر، اور اس سلطنت کو جس نے نقصان پہنچایا، اس سلطنت کو جس نے کاٹا، میرے بھائیوں اور میرے بزرگوں، تاریخ گواہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ قومیں ختم کر دی، اللہ تعالیٰ نے وہ گھر اجاڑ دیے، اللہ تعالیٰ نے ان کی نسل کو تباہ کر دیا، اللہ تعالیٰ نے ان کی نسل کو ختم کر دیا۔ جس نے اس پاکستان کی کمر میں خنجر گھونپا ہے، جس نے حضرت صالح کی سوٹنی کی توہین کی ہے، جس نے یہاں پہ کرپشن کی ہے، جس نے یہاں پہ بدعنوانی کی ہے، جس نے یہاں پہ بدعہدی کی ہے، اللہ تعالیٰ نے ایک ایک کر کے ان تمام کو اللہ تعالیٰ نے ذلت کا، عبرت کا، رسوائی کا، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے وہ نشان بنا دیا کہ لوگ یاد کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں اور عبرت حاصل کرتے ہیں کہ الہ العالمین، ہاں یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے تیرے اس تحفے کو جنہوں نے نقصان پہنچایا تھا۔ اور یاد رکھیں، جو اللہ کا یہ فیصلہ ہے قرآن کے اندر کہ وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ وَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا، جو میری نشانیوں پہ ایمان نہیں لاتے، كَذَلِكَ نَجْزِي الْقَوْمَ الْمُجْرِمِينَ، میں مجرم قوموں کو اسی طرح سے سزا دیتا ہوں۔ اور پھر ایک اور مقام پہ فرمایا کہ وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، یاد رکھو جو لوگ میری نشانیوں کو جھٹلاتے ہیں، کذبوا بآیاتنا، جو میری نشانیوں کو جھٹلاتے ہیں، سنستدرجهم من حیث لا یعلمون، میں ان کو ادھر سے پکڑتا ہوں جدھر سے وہ بے خبر ہوتے ہیں۔ اور یہ پاکستان، یہ اللہ کی نشانی ہے، یہ اللہ کا تحفہ ہے، اور یہ وہ پاکستان ہے کہ جس کی بشارتیں خود رسول کریم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ بسنے والے اپنے کئی مقربین کو اور اللہ تعالیٰ کی کئی اولیاء کاملین کو وہ بشارتیں ملتی رہی ہیں۔ زیادہ دور کی بات نہیں، آپ نے میرے بہت سے وہ بزرگ بیٹھے ہوں گے، میں سند کے ساتھ بات کر رہا ہوں، میں آپ کو اس چیز کے پاکستان کے قومی اخبارات کے تراشے دکھا سکتا ہوں، میں پاکستان کے مستند جرائد کے تراشے دکھا سکتا ہوں، اور میں پاکستان کی مستند شخصیات کے حوالے سے یہ بات کر رہا ہوں۔ اور آپ نے بہت سے یہاں پہ میرے وہ بزرگ بیٹھے ہوں گے جو شاید 1965 کی جنگ کے اندر شریک تھے، پاکستان فوج کے اندر تھے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جب بارڈر پہ جنگ لڑ رہے تھے، وہاں سے بھارتی فوج کی طرف سے گولے پھینکے جاتے تھے، اور یہاں پہ سبز چولوں والے اپنے چولوں میں ان گولوں کو چھپا دیتے تھے۔ اور اس وقت کے وہ خاکروب جو مدینہ منورہ میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صفائی کیا کرتے تھے، ان کا یہ بیان کئی یہاں کے اخبارات کے اندر، کئی مستند معتبر کتب کے اندر یہ شائع ہو چکا ہے کہ جس رات 1965 کے اندر بھارت نے جنگ مسلط کی پاکستان کے اوپر، وہ سو رہے تھے، کہتے ہیں میں نے خواب دیکھا، خواب میں رسول اللہ امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بڑی جلدی میں، بڑی عجلت میں، بڑی تیزی میں آپ میرے ساتھ سے گزرنے لگے، آپ نے زرہ پہن رکھی ہے، جنگی لباس آپ نے پہن رکھا ہے، ہتھیار اٹھا رکھا ہے، میں عرض کرتا ہوں یا رسول اللہ اتنی جلدی میں اس جنگی لباس میں کہاں جا رہے ہیں؟ حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیا تمہیں پتہ نہیں ہے کہ دشمن نے پاکستان پہ حملہ کر دیا ہے؟ جس ملک کی حفاظت کی ذمہ داری خود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھائیں، جس ملک کی نگہبانی خود تاجدار مدینہ کریں، جس ملک کی جنگ خود امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں بنفس نفیس شریک ہوں، آپ چاہے عالم روحانی میں وہ مدد غیب عطا فرما رہے ہوں یا آپ جس بھی طرح وہاں پہ آپ تشریف فرما ہو، تو کیا ہمیں یہ سبق نہیں ملتا اس سے کہ یہ پاکستان بالبینات
یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں سے ایک نشانی ہے، اور جو اس نشانی کو جھٹلائے گا وہ خدا کے عذاب کا مستحق ٹھہرے گا، وہ خدا کے عذاب کا سزاوار ٹھہرے گا۔ اس لیے آج ہمیں یہ سوچنا چاہیے اور آج ہمیں یہ فکر کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سلطنت ہمیں کیوں عطا کی اور ہم اس کو کس سمت میں لے کے جا رہے ہیں۔ اگر آج اس کے مقاصد کی تکمیل کے لیے، اگر آج پاکستان کی تکمیل کے لیے آپ نوجوان نہ اٹھے تو یاد رکھیں یہ استعمار جو پاکستان کو ختم کرنا چاہتا ہے، جو پاکستان کو مٹانا چاہتا ہے، پاکستان نہ مٹنے کے لیے بنا ہے نہ پاکستان کو مٹایا جا سکتا ہے۔ البتہ یہ ممکن ہے کہ ہمارے آثار اور ہمارے نشان مٹا دیے جائیں۔ پاکستان باقی رہنے کے لیے بنا ہے، پاکستان باقی رہے گا، لیکن میری بطور فرد میری بقا مشکوک ہے۔ اگر میں اس پاکستان کی بقا کے لیے، اگر میں اس پاکستان کی تکمیل کے لیے اگر میں اپنا کردار ادا نہیں کر رہا، اور ہمارا یہ ایمان یہ پختہ ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ کے ولیوں کی، اللہ کے نیک لوگوں کی یہ بشارتیں ہیں، اللہ کے نیک لوگوں کے یہ احکامات ہیں، اور ان بشارتوں پہ، ان خوشخبریوں پہ، ان نویدوں پہ یہ ہمارا ایمان کامل ہونا چاہیے کہ جو ہمیں پاکستان کی تکمیل کا بتایا گیا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے اس دھرتی کی، اس ملک کی، اس مملکت کی وہ تکمیل ہوگی، اور جو اس قائد نے کہا تھا کہ پاکستان اسلام کی تجربہ گاہ بنے گا، انشاءاللہ پاکستان اسلام کی تجربہ گاہ بنے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ غوثیہ، نعرہ سلطانیہ، اصلاحی جماعت، بانی اصلاحی جماعت، بانی اصلاحی جماعت، بانی اصلاحی جماعت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ غوثیہ، نعرہ سلطانیہ، میری جان جوانی، میری جان جوانی، میری سانسوں کی روانی، ذرا پیار سے بولو، ذرا ذوق سے بولو، ذرا پیار سے بولو، ذرا جوش سے بولو، میری جان جوانی، میری سانسوں کی روانی، نعرہ سلطانیہ، نعرہ سلطانیہ، حضور جانشین سلطان الفقر، حضور جانشین سلطان الفقر، حضرت سخی سلطان محمد علی صاحب، حضرت سخی سلطان محمد علی صاحب۔ ہماری انتہائی خوش نصیبی اور خوش قسمتی ہے کہ جانشین سلطان الفقر، سرپرست اعلیٰ اصلاحی جماعت و عالمی تنظیم العارفین حضرت سلطان محمد علی صاحب، جگر گوش سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ، آپ مسند صدارت پہ جلوہ فرما ہیں، اور یہی پیغام لے کے آپ تشریف لائے ہیں آپ کے درمیان کہ اس وقت ہم اپنے آپ کو اس کیفیت سے باہر نکالیں جس کیفیت میں ہم نے اپنے آپ کو دیدہ دانستہ التباس کا شکار کر کے، کنفیوژن کا شکار کر کے مبتلا کر رکھا ہے، اور ہم نے اپنے یقین کو ناپختہ کر دیا ہے۔ ایسا نہیں کہ یہ باتیں ہمیں بتائی نہیں گئی، ایسا نہیں ہے کہ ہمیں ان باتوں پہ ہماری معلومات نہیں، ایسا نہیں ہے کہ ہمیں ان باتوں کا علم نہیں، صرف ایسا ہے کہ ہم نے اپنے یقین کو ان باتوں سے اٹھا دیا اور اپنے یقین کو ان باتوں سے کم کر دیا، اور اپنی امید اللہ سے باندھنے کی بجائے کسی اور سے باندھ لی۔ ہم نے اس پیغام کو اپنے دامن سے چھوڑ دیا کہ یقینی افراد کا
सरमाया तामीर मिल्लत है। यकीनी अफराद का सरमाया तामीर मिल्लत है। यही कुव्वत है जो सूरत गरे तकदीर मिल्लत है। अफराद जब यकीन के दामन को अपने हाथ से छोड़ दें, जब उम्मीद के दामन को अपने हाथ से छोड़ दें, जब अगयार की दिखाई हुई तहजीब जो हॉलीवुड और बॉलीवुड मीडिया की सूरत में हमारे बेडरूम्स में घुस गई, और जिस तहजीब ने हमारे मासूम बेगुनाह बच्चियों, बच्चों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों के अकूल को, दिमागों को, उनको जाके उसने खराब किया, मुतासिर किया, और उन्हें वो फहश से भरी तहजीब, वो निजस से भरी तहजीब, वो कुरआनियत और लच्चरपन से भरी तहजीब, उसमें पहले मुब्तला किया। और फिर वो मीडिया, एंटरटेनमेंट मीडिया जो हॉलीवुड और बॉलीवुड की सूरत में हमारे बेडरूम्स में घुसा, उसका अगला वर्जन एसएमएस टेक्नोलॉजी और इंटरनेट चैटिंग की सूरत में आया, जिसने हमारे उन मासूम और बेगुनाह भाइयों और बच्चों को, बेटियों और बहनों को, जिसने वो गंदी, फहश, निजस, हराम तहजीब प्रैक्टिस करने पे मजबूर किया। और आज नतीजतन हमारा 33% मुआशरा उस बगावत का शिकार हो चुका, जो मुआशरती बगावत हमारे घरों से हो रही है, हमारी गलियों में, हमारे मोहल्लों में हो रही है। और रोजाना हम अखबारों में पढ़ते हैं गैरत के नाम पे कत्ल और मोहब्बत के नाम पे खुदकुशियां। ये किस अमल का नतीजा है? ये किस तहजीब के खिलाए हुए ये बदबूदार फूल हैं? ये किस तहजीब के बिखेरे हुए कांटे हैं? ये उस तहजीब के बिखेरे हुए कांटे हैं जिसने आपसे यकीन छीना है, जिसने आपसे उम्मीद छीनी है, जिसने आपको यह बताया है कि हमारे जो वो बुजुर्ग गुजरे, हमारे जो अकाबिर गुजरे, हमारे जो असलाफ गुजरे, उनकी बसीरत झूठी थी। तो फिर सच्ची बसीरत के कांटे भी उठा लो। 1970 में पाकिस्तान के अंदर तलाक की शरह 13% थी, जो 2010 में बढ़ के 33% तक हो गई। इन 40 सालों में 20% शरह तलाक बढ़ गई। क्यों? तलाक का मतलब क्या है? तासुब